मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, अजीज दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज दोस्तों, आज हम एक ऐसा वजीफा बताने वाले हैं, एक ऐसी दुआ बताने वाले हैं जिसको आप हजरात किसी भी वक्त आप सुन ले। इस दुआ को सुनते ही अल्लाह ताला आपकी हर जायज दुआ को कबूल फरमाएगा। अल्लाह ताला आपकी किस्मत को बदल देगा। इस दुआ को आप हजरात यकीन के साथ जरूर पढ़े या सुने। इस दुआ को सुनने के बाद आप हजरात जिस मकसद के लिए दुआ करेंगे, जिस काम के लिए दुआ करेंगे, अल्लाह ताला आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा। अल्लाह ताला आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा। इस दुआ को आप हजरात अगर सुबह सुनेंगे तो शाम होने तक अल्लाह ताला आपकी हर मकासद में कामयाबी अता फरमाएगा। अल्लाह ताला वहां से रिज़्क़ अता फरमाएगा जहां तक आप सोच भी नहीं सकते। अल्लाह ताला आपके कारोबार में इस दुआ की बरकत से बेशुमार तरक्की अता फरमाएगा। अल्लाह ताला आपके घरों से परेशानियों को दूर अता फरमाएगा। जिस घर में इस दुआ को पढ़ा जाएगा उस घर में अल्लाह ताला बेशुमार रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाएगा और उस घर की हर परेशानी, हर बला मुसीबत को दूर फरमाएगा। अल्लाह ताला इस दुआ को अगर गरीब पढ़ेगा तो कुछ ही दिन में अमीर बन जाएगा। अगर इस दुआ को फकीर पढ़ेगा तो बादशाह बन जाएगा। अगर इस दुआ को जाहिल पढ़ेगा तो कुछ ही दिन में अमीर बन जाएगा। इस दुआ को अगर कर्जदार पढ़ेगा तो अल्लाह ताला बारे कर्ज से सुबुकदोशी अता फरमाएगा। अगर इस दुआ को तंगदस्ती पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी तंगदस्त को दूर फरमाएगा। इस दुआ को अगर कोई परेशान हाल पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी परेशानियों को दूर अता फरमाएगा। इस दुआ को आप हजरात जो भी दिल में लेकर पढ़ेंगे अल्लाह ताला आपकी दिली नेक जायज मुरादों को पूरी फरमाएगा। अक्लमंद के लिए इशारा काफी है, ज्यादा बात ना करते हुए इसी में खत्म करते हैं। उससे पहले आप तमामी हजरात से मुआदबाना गुजारिश है, अगर आप इस दुआ को पढ़ रहे हैं या सुन रहे हैं, अगर दुआ पसंद आए, अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और हमारी हौसला अफजाई के लिए एक लाइक जरूर कर दे। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, या अल्लाह ताला जितने लोगों ने इस दुआ को पढ़ा है, जितने लोगों ने इस दुआ को सुना है, मौला ताला उन सब की दिली नेक जायज मुरादों को पूरी फरमा। मौला ताला उन सब की परेशानियों को दूर अता फरमा, उन सब को खुशहाल जिंदगी अता फरमा, उन सब के घरों से सरू से बलाए मुसीबतें दूर अता फरमा। कारोबार में, कमाई में, रोजी रोजगार में बेपनाह बरकतों का नुज़ूल अता फरमा। मौला ताला तो हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखे। क्या पता किसकी जबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। आइए दोस्तों, इस दुआ को शुरू करते हैं। आप हजरात यकीन के साथ सुने और फायदा हासिल करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जुदी वल करम व आलिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكسره وإن كان كثيرا فباركه لي فيه رزقي من حيث لا أحتسب يا رب العالمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله خالق الليل والنهار لا إله إلا الله إله واحد ونحن له عابدون وراكعون وساجدون وسابرون وشاكرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور اللهم ارزقنا خير الدين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك اللهم ارزقنا خير الدين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك اللهم ارزقنا خير الدين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك اللهم ارزقنا خير الدين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا إله إلا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا نور السماوات والأرض يا لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم اجعلني ممن توكل عليك فكفيته ومما استهدك فهديته ومما استنصرك فنصرته اللهم اجعل وساوس قلبي فخشيتك وذكرك واجعل همتي وهواي فيما تحب وترضى اللهم ما ابتليتني به من رخاء وشدة فمسكني بسنة الحق وشريعة الإسلام
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عما سواك إن الله يرزق من يشاء بغير حساب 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 إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير إن الله على كل شيء قدير الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز إن الله على كل شيء قدير الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز إن الله على كل شيء قدير الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله دليل المتخيرين يا فتاح يا رزاق يا مسبب الأسباب يا قاضي الحاجات لا إله إلا الله أمان الخائفين يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله غياث المستغيثين يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله خير الناصرين يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله خير الحافظين يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله خير الوارثين يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله خير الحاكمين يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله
خير الرازقين لا إله إلا الله خير الرازقين لا إله إلا الله خير الرازقين يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله الملك الجبار يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله الواحد القهار يا فتاح يا رزاق يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب لا إله إلا الله العزيز الغفار يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب يا فتاح يا رزاق لا إله إلا الله الكريم الستار يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب يا فتاح يا رزاق لا إله إلا الله الكبير المتعال يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب يا فتاح يا رزاق لا إله إلا الله خالق الليل والنهار يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب يا فتاح يا رزاق لا إله إلا الله المعبود بكل مكان يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب يا فتاح يا رزاق لا إله إلا الله المذكور بكل لسان يا قاضي الحاجات يا مسبب الأسباب يا فتاح يا رزاق